یہ بھی ترجمہ اردو میں ہو گیا ہے تو لوگوں کو معلوم ہونے لگا ہے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے ذرا آپ اردو ترجمے کی تاریخ کا بھی تو کبھی جائزہ لیں جب میں نے جائزہ لیا تھا تو معلوم ہوا تھا کہ اٹھارہ سو کے آخر کے اندر یہ اردو ترجمے کیے گئے ہیں سب سے پہلے تو فارسی میں کسی صاحب نے ترجمہ کیا تھا نام شاید شاہ رج اللہ محدث دہلوی کا آتا ہے اس کے اندر ان کے بارے میں شاید یہ بتایا جاتا ہے کہ سب سے پہلا فارسی کا ترجمہ انہوں نے کیا تھا یا میں بھول رہا ہوں گا ان کے ہی ساتھ میں کسی شخص نے کیا ہوگا اس زمانے کے اندر فارسی میں اردو میں تو کیا بھی نہیں تھا یعنی کہ یہ جو مشرق میں رہنے والے ہندوستان میں رہنے والے لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے ان کو تو معلوم ہی نہیں تھا آج تک کہ قرآن کیا ترجمہ ہے کیا قرآن کہہ کیا رہا ہے آپ دیکھیں ذرا بڑا کمال کا ہے یہ تاریخ جو بیان کی جاتی ہے ان کو تو بارہ سو سال گزر چکے تھے بارہ سو سال گزرنے کے باوجود ہندوستان کے مسلمانوں کو یہ معلوم تک نہیں تھا کہ ترجمہ کیا ہے قرآن کا معلوم ہوگا تو چند گنے چنے لوگوں کو معلوم ہوگا عام ترجمہ موجود تھا ہی نہیں سب سے پہلے ترجمہ کرنے والے نے بھی فارسی میں ترجمہ کیا اس کے بعد اردو میں ترجمے ہونا شروع ہوئے ہیں یہ غالباً میں نے جب چیک کیا تھا تو شاید اٹھارہ سو کے آخر میں یہ ترجمہ کیا گیا ہے یا انیس سو کے شروع میں کیا گیا ہوگا تو معلوم ہی نہیں تھا کہ قرآن کا ترجمہ ہے کیا انہیں انسان جو تھا مسلمان اپنے آپ کو کہنے والا ہندوستان کے اندر وہ وہ تھا کہ جو صرف قرآن کو ثواب کی کتاب سمجھ کر اپنے سینے سے لگایا ہوا تھا اس کو معلوم ہی نہیں تھا ترجمہ ہے کیا اس کا کون بتائے گا ترجمہ ترجمے کے لیے محتاج تھا کن کا ان لوگوں کا جن کو یہ سمجھتا تھا کہ اس نے ترجمہ سیکھ رکھا ہے یہ وہ محتاجگی تھی جو آج تک مسلط کی ہوئی ہے ترجمے ہونے کے باوجود اس ٹائم پہ یہ کہتے تھے یہ کہ ترجمہ ہم بتائیں گے کیونکہ ترجمہ ہمیں معلوم ہے ترجمہ تو ہے ہی نہیں اردو میں تو آپ کو کیا بتلا قرآن کیا کہہ رہا ہے آپ کو تو معلوم نہیں ہم جو بتائیں گے وہ صحیح ہوگا وہی وہ سوچ تھی ہاکی جو آج تک چلی آ رہی ہے کہ ترجمہ جو ہم بتائیں گے وہی وہ ہوگا جبکہ اب تو ترجمے کئی کیے جا چکے ہیں انگلش کے اندر بھی ترجمہ موجود ہے اردو کے اندر بھی ترجمہ موجود ہے آپ اندازہ لگائیے کہ بارہ سو سال تک ہندوستان کے مسلمان صرف قرآن پڑھتے تھے سمجھتے نہیں تھے تو یہ کتنا بڑا ظلم ہوا ہے ان لوگوں کے ساتھ کہ ان کو تو معلوم ہی نہیں ہے کہ اللہ کیا فرما رہا ہے ان کو بتا دیا بھائی یہ اللہ کی کتاب ہے انہوں نے سینے سے لگائے رکھا ہے بس پڑھے جا رہے ہیں دن رات تلاوت کیے جا رہے ہیں حافظ قرآن بنائے جا رہے ہیں وہی سوچ وہی فکر آج تک حفظ قرآن کے اندر شامل ہے نکل ہی نہیں سکی اس سے اور وہ جو حاکیمانہ سوچ تھی کہ ہم دین کے حاکم بن گئے اور دین کے اوپر اپنے مسلط کردہ سوچ کو آگے بڑھائیں گے وہی سوچ آج بھی لوگوں کے اندر موجود ہے وہ اس کو نکال نہیں پا رہے ہیں پھر اس کے کی اوپر کیا کرتے ہیں کہ گمراہی کے فتوی لگا دیتے ہیں کہ بھئی یہ تو ترجمہ خود سے پڑھ رہا ہے تو گمراہ ہو رہا ہے ارے تو بھائی ترجمہ جس نے لکھا ہے آپ پہلے اس کے اوپر گمراہی کی فتوی لگاؤ نا اس نے ترجمہ لکھا ہے ایسا کہ لوگوں کو گمراہ کر دے اس کو ترجمہ صحیح کرنا چاہیے تھا اگر اس ترجمے کو پڑھ کے کوئی گمراہ ہو رہا ہے تو گمراہی پھیلانے والا کون ہوگا وہ شخص ہوگا یا وہ شخص ہوگا جس نے ترجمہ لکھ کے پیش کیا ہے آپ کے سامنے تو یہ المیہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیسا ہے ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ یہ المیہ ہوا اور ہندوستان کے بعد جب پاکستان اور بنگلہ دیش الگ ہوئے ہیں تو وہ لوگ وہی لوگ تھے جو ہندوستان کے اندر تھے وہ یہاں آگے بڑھ گئے تو جب میں ہندوستان کہہ رہا ہوں تو ہندوستان کا مطلب برے صغیر کے اندر پورے برے صغیر کے اندر ترجمہ جو ہوا ہے وہ اٹھارہ سو کے آخر میں کیا گیا فارسی کے اندر اور فارسی میں ترجمہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی تھی بھائی کتنے لوگ تھے برے صغیر کے اندر جو فارسی کو جاننے والے تھے کتنے لوگ تھے ترجمے کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوا ہے وہ اسی وجہ سے ہوا کہ فارسی میں ترجمہ کیا گیا اور فارسی میں جو نظریات موجود تھے وہ آہستہ آہستہ قرآن کے تراجم میں داخل کرنا شروع کر دیے وہی چلے آئے اور آج ہمارے پاس جو تراجم کی غلطیاں ہیں وہ اسی وجہ سے ہو رہی ہیں یہ میں نے اس دن آپ کے ساتھ لوگوں کے سامنے ذکر کیا تھا وہ میں ذرا ایک بار پھر دہرا دوں میں نے کہا تھا نا کہ قرآن کے تراجم اردو زبان کے اندر اردو زبان کی اکثریت بولنے والوں کی بہت زیادہ ہے بر صغیر پاک و ہند جب یہ موجود تھا اردو زبان بولنے والے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں موجود تھے یہ بیچارے وہ ہیں جو ایٹین ٹوئنٹی سکس میں اس دن تاریخ کا ذکر رہا تھا میں تاریخ بھول گیا تھا کہ اٹھارہ سو کے آخر میں یہ نائنٹین ہنڈریڈ کے شروع میں قرآن کا ترجمہ کیا گیا ہے جب میں نے اس کو چیک کیا تو اٹھارہ سو چھبیس کا ذکر آیا تھا اٹھارہ سو چھبیس کا نام بھی مجھے یاد نہیں آ رہا کس نے اس کا ترجمہ کیا تھا سب سے پہلے اردو زبان کے اندر یعنی کہ بارہ سو سال تک تو لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں ہو سکا تھا کہ اللہ کے کلام کے اندر لکھا ہوا کیا ہے اللہ کا کلام کہہ کیا رہا ہے ان کو ترجمے ہی نہیں آتے تھے اسی لیے تو وہ کہتے تھے کہ علماء کے پیچھے چلو علماء جو بتا رہے ہیں ان کے خلاف نہ کرو علماء کے خلاف جو اپنے خود سے کوشش کرنے والے ہیں وہ گمراہ ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کو عربی آتی نہیں ہے ترجمہ میسر نہیں ہے تو سمجھیں گے کیسے اللہ کے کلام کو آپ بتائیے کہ بارہ سو سال سے قرآن کو بغیر ترجمہ کے پڑھنے والے کس طریقے سے دو سو سال کے اندر اس روش سے چ... اپنے آپ کو تبدیل کر سکتے ہیں ان کو اتنا ہی ٹائم کم سے کم چاہیے ہوگا اپنے اس روش کو چینج کرنے میں کہ بغیر ترجمہ کے قرآن کو پڑھنا فقط ثواب کی نیت سے یہ اس کے حق کو ادا نہیں کر سکتا وہ کمال تو یہ ہے کہ قرآن کو عربی میں پڑھ کے سنا رہے ہوتے ہیں ظالم اور روایتوں کو اردو میں پڑھ کے سنا رہے ہوتے ہیں قرآن بغیر تجربہ کے عربی پڑھی جا رہی ہوتی ہے اور روایت ہمیشہ تب بھی پڑھ کے سنائی جاتی ہے وہ اردو کے اندر پڑھ کے سنائی جاتی ہے اب آپ بتائیے کہ فوکیت کس کو دی جا رہی ہے اردو میں پڑھ کے آپ کو احادیث اس لیے سنائی جا رہی ہوتی ہے تاکہ آپ اس کے مطابق عمل کر کے اس کی تنبی کو اپنے ذہن میں اچھی طرح بٹھا کر اس پہ عمل کرنے کی طرف کوشاں ہو جائیں وہ قرآن عربی میں کیوں پڑھ کے سنا رہے ہوتے ہیں کہ قرآن ان کے تنبیہات کے لیے کافی نہیں ہے یہ قرآن فقط ثواب کی ہی کتاب ہے یہاں تک لا کر یہ نفسیات بنا دی گئی ہے کہ لوگ اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیں کہ قرآن فقط عربی پڑھنے کا ایک طریقہ کار ہے فقط ثواب کی کتابیں اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے اور حدیث صرف عمل کرنے کے لیے ہوتی ہے ثواب کے لیے نہیں ہوتی ہے یہی چیز ہمارے ہاں ہم موجود ہے حدیث کو کبھی ثواب کی نیت سے نہیں پڑھا جاتا آپ معلوم کر کے دیکھ لیجئے آپ خود دیکھ لیجئے کبھی آپ کو ترغیب نہیں کریں گے کہ صبح اور شام میں آپ حدیث کی تلاوت کریں تلاوت کے لفظ تو حدیث کے لیے استعمال ہی نہیں کرتے جس قوم کو بارہ سو سال تک صرف قرآن رٹوایا گیا ہے وہ قوم اتنی جلدی کیسے کوئی انقلاب ہی آ سکتا ہے کہ وہ اپنی سروس کو چینج کر دے جبھی تو آج بات ہی چلتی ہے کہ وہ اسلاف نے یہ کام کیا تھا آپ اس کام کے کی خلاف کیسے کر رہے ہیں اسلاف نے کیا اردو میں ترجمے کیے تھے آپ کیوں کر رہے ہیں آپ بھی مت کریں چھوڑ دیں ترجمہ